भारत पाकिस्तान का अज़ली दुश्मन है, ये बात किसी से ढकी छुपी नहीं है। भारत की इंतहा पसंद सोच कह लें, बेपनाह नफरत जिसने पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने की पूरी कोशिश की और वो अब भी पाकिस्तान का नुकसान करने के लिए हर वक्त मौके की तलाश में रहता है। हालिया दिनों में DG ISPR और वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी ने, आपको याद होगा, एक तवील प्रेस कॉन्फ्रेंस में भारत की पाकिस्तान के खिलाफ साजिशों को खुलकर एक्सपोज किया, बेनकाब किया और भारतीय दहशतगर्दी के नाकाबिले तरदीद सबूत भी पेश किए हैं। अब पाकिस्तान ने भारत के खिलाफ पाकिस्तान में दहशतगर्दी के सबूत अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल को पेश कर दिए हैं। अच्छा, अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तानी मंदूब मुनीर अकरम ने न्यूयॉर्क में सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा से मुलाकात भी की और मुलाकात करके ये सबूत उन्हें खुद पेश किए हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल ने यकीन दिलाया है कि वो रिपोर्ट पर गौर करेंगे और इसका जायज़ा लेंगे। मुनीर अकरम साहब ने डोजियर में दिए गए मुख्तलिफ जो शवाहिद हैं उनकी रोशनी में भारतीय दहशतगर्दी पर सेक्रेटरी जनरल को ब्रीफ किया और अक़वाम मुत्तहिदा से इसका नोटिस लेने का मुतालबा भी किया है। इस डोजियर की जो कॉपियाँ हैं वो अक़वाम मुत्तहिदा की इंसदाद दहशतगर्दी की कमेटी में भी पेश की जाएंगी और सबूत अक़वाम मुत्तहिदा को देने से आखिर क्या फ़ायदा होगा, ये एक अहम सवाल है। इस सारे मामले पे बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब मुनीर अकरम साहब, जो इस सारी सिचुएशन को, सूरत हाल को खुद हैंडल कर रहे हैं। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। सबसे पहले यही जानना चाहूँगी कि आपने भारतीय दहशतगर्दी के जो सबूत अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल को पेश किए, तो उनका इस पर क्या रिएक्शन आपने देखा, क्या रद्द अमल था? अक़वाम मुत्तहिदा पाकिस्तान की जो डोजियर है इसको किस तरह से देखेगा? जी, जैसे आपने जिक्र किया है, सेक्रेटरी जनरल साहब ने कहा कि वो इस पे बहुत सही गौर करेंगे, इसको इस डोसियर को एग्जामिन करेंगे और उसके बाद में ही मेरे ख्याल में जो उनकी यूनाइटेड नेशंस की जो रिस्पॉन्स होगी वो हमें मिलेगी। तो सेक्रेटरी जनरल साहब से हम राब्ते में रहेंगे और उनसे डिस्कस करेंगे कि किस तरह से वो मदद कर सकते हैं। सेक्रेटरी जनरल साहब ने ये भी अप्रिशिएट किया है कि पाकिस्तान ने बहुत कोशिश की है ये जंग जो टेररिज्म के ख़िलाफ़ जो हमने जो ऑपरेशंस की हैं, जो हमारी सक्सेसेस हैं, उसको भी उन्होंने अप्रिशिएट किया, क्योंकि वो जानते हैं कि किस तरह से हमने निपटा है। जो टेररिज्म पहले हमारे यहाँ जो फैल गई थी, उसको जो हमारी मिलिट्री ऑपरेशंस हैं, इंटेलिजेंस ऑपरेशंस हैं, उससे जो ख़त्म किया, उसको भी उन्होंने अप्रिशिएट किया। और वो उन्होंने ये भी कहा कि जी, पाकिस्तान के साथ हमारी अच्छी एक बड़ी सॉलिड रिलेशनशिप है, एक सॉलिड इम्पोर्टेंट मेंबर है पाकिस्तान। तो इसलिए वो गौर करेंगे और इंशाल्लाह इस पे जो वो हमने तो उनसे रिक्वेस्ट की है कि हिंदुस्तान पे प्रिवेल करें, हिंदुस्तान से कहें कि इस किस्म की जो दहशतगर्दी करवा रहा है उसको रोके। ठीक, इंशाल्लाह कोशिश जारी रहे। अच्छा मुनीर साहब, जब किसी से हम गुफ्तगू करते हैं, आप जिस पोस्ट पर हैं, बड़ी अहम पोस्ट है, आपने उनसे गुफ्तगू की, जब आपने डोजियर पेश किया तो एक बॉडी लैंग्वेज की टर्म हम यूज़ करते हैं कि किसी की बॉडी लैंग्वेज कैसी थी, अंदाज, फेशियल एक्सप्रेशंस बहुत कुछ बता जाते हैं। तो यानी आपको उनकी बॉडी लैंग्वेज, उनके फेशियल एक्सप्रेशन से इस बात का अंदाज़ा हुआ कि वो इस चीज़ को बड़ा संजीदगी से देखेंगे? जी, मेरे ख्याल में देखें, सेक्रेटरी साहब बहुत एक सिंसियर आदमी है जी। आपने उनको देखा, पाकिस्तान भी आए थे और पाकिस्तान को अच्छी तरह से जानते हैं वो। तो बॉडी लैंग्वेज तो मैं नहीं पढ़ सकता हूँ जी जी। तो मेरे ख्याल में कि वो सिंसियर आदमी है, तो वो देखेंगे और मेरे ख्याल उस पर गौर करेंगे। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। अच्छा मुनीर साहब, इससे पहले भी हमने देखा कि पाकिस्तान ने कुलभूषण के मामले पर भी डोजियर तैयार किया था, क्या उससे भी अक़वाम मुत्तहिदा में पेश किया गया था? जी, मेरे ख्याल में उसको कुछ लोगों को बताया गया था। ठीक है। पर अब जो हमने फैसला किया है उसमें कुलभूषण का भी है और बाकी चीज़ें भी हैं। पूरी जो स्कोप है हिंदुस्तान दहशतगर्दी हमारे ख़िलाफ़, जो TTP को फाइनेंसिंग कर रहे हैं, सपोर्ट किया है, मर्जर किया है, जो बलूचिस्तान में जो इंसर्जेंट्स को सपोर्ट कर रहे हैं, गिलगित बाल्टिस्तान, आज़ाद कश्मीर, कराची में जो कुछ इन्होंने जो शरारत की है, वो सब हमने बताया इस डोसियर में।
تو انشاءاللہ اس کو ہم پرسو کریں گے. مختلف ادارے ہیں یونائٹڈ نیشنز میں، تو ہر ادارے کی اپنی اپنی رسپانسبلٹیز ہیں، تو اس کے تحت ہم اس کو پرسو کریں گے. ٹھیک ہے. اچھا، یعنی منیر صاحب ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہم نے اپنے حصے کا کام کیا بڑی نیک نیت کے ساتھ اور بڑی کمٹمنٹ کے ساتھ، کہ ہم نے جو سب سے بڑا ایک پلیٹ فارم ہے ہم وہاں تک ثبوت لے کے چلے گئے ہیں. اب ان کی نیت پر ہے، ان کے ارادے پر ہے کہ وہ اس کو کس طرح دیکھتے ہیں اور اس طرف سے ریئیکشن کیسا آتا ہے، اور ہمیں امید کرنی ہے کہ اچھا ریئیکشن ہی آئے گا. جی دیکھیے، اس میں ہم نے دیکھنا کہ ایک تو ہماری کوشش ہوتی ہے، ہم نے پورا جو ثبوت ہے وہ ہم نے جمع کر کے ہم نے بتایا ہے دنیا کو. تو ایک لیول پر تو دنیا کی جو اوپینین ہے اس کو ہم نے بدلانا ہے اور ان کو بتانا ہے، واضح کرنا ہے کہ ہندوستان کس طرح سے دہشت گردی کر رہا ہے ہمارے خلاف. تو یہ ایک تو انفارمیشن لیول پہ جو ڈپلومیسی میں ایک فرسٹ سٹیج ہوتا ہے کہ انفارمیشن لیول پر ایکشن ہوتا ہے، تو وہ ہم کرتے ہیں، وہ کریں گے. سیکنڈ جو رسپانس ہوتا ہے، رسپانس یونائٹڈ نیشنز میں، انٹرنیشنل کمیونٹی، انٹرنیشنل ریلیشنز میں رسپانس ہر وقت بہت لیگل بھی ہوتا ہے پر پولیٹیکل بھی ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تو ہم نے دیکھنا ہوگا کہ بھی جیو پالیٹکس ول پلے اٹس پارٹ. ہندوستان بڑا ملک ہے، اس کے دوست ہیں، تو ہم نے اس کا بھی سامنا کرنا. بالکل ایسا ہی ہے. اور جب ہم رسپانس کی امید کرتے ہیں ان سے منیر صاحب، تو یہ بات بھی ہمیں نہیں بھولنی چاہیے کہ اگر ان کے مفاد جڑے ہیں ہندوستان کے ساتھ تو ان مفادات کو بھی ترجیح دی جائے گی، ہمارے ڈوزیر کو صرف نہیں دیکھا جائے گا. صحیح ایسا ہی. نہیں جی ٹھیک ہے. جی پوری پولیٹیکل جو ریلیشن شپس ہیں وہ کیونکہ دنیا تو اپنے مفاد کے حساب سے چلتی ہے. بالکل ایسا ہی ہے. اچھا منیر صاحب، اب اس کی پیروی کے لیے ڈوزیر تو پیش کر دیا گیا، اب اس کی پیروی کے لیے کوئی مؤثر اقدامات ہیں جو کیے جائیں گے یا جو ہمیں کرنے ہیں کہ قوم متحدہ اس بات کو ہر صورت سیریس لے، سنجیدگی سے لے، اس کا نوٹس لے؟ ہم نے جو یہاں سلامتی کونسل کے کوئی پروسیجرز جو ہیں وہ فالو کرنے ہوں گے. ہم نے وہ ہماری کمپلینٹ درج کرنی ہوگی، ان کو بتانا ہوگا جو صحیح طرح سے، جس طرح سے یہ لیگل کیس پیش کیا جاتا ہے وہ ہم نے پیش کرنا ہوگا، وہ کریں گے. دوسرے ادارے ہیں، جس مانیٹرنگ ٹیم ہے، ان کو بریف کرنا ہوگا. جو دوسرے کاؤنٹر ٹیررزم کی جو یہاں یونٹس ہیں ان کو بریف کرنا ہوگا. تو یہ سب چیزیں ہم ایک پہ ایک ہم کریں گے. ٹھیک ہے. اچھا منیر صاحب، اب امریکہ میں جو صدارتی انتخاب کے بعد انتظامیہ تبدیل ہو رہی ہے، کیا بھارت کے خلاف جو شواہد ہیں وہ امریکی انتظامیہ کو بھی پیش کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں؟ جی میرے خیال میں ہم نے سب جو 5 جو پرماننٹ ممبرز ہیں ان سب کو ہم پیش کی ہے، اسلام آباد میں دیے ہیں. فارن آفس نے ان کے سفیروں کو بلا کر ان کو بریف کیا ہے. P5 اور دوسرے جو اہم ملک ہیں ان سب کو انہوں نے فارن آفس نے بریف کیا ہے. اور میرے ذہن میں وہ کیپٹل جو ہیں P5 کیپٹلز میں بھی ہم نے پیش کیا ہے. تو یہ ڈپلومیٹک کیمپین تو جاری رہے گا اور ہم پوری دنیا کو بتائیں گے کہ جو ہمارے پاس ثبوت ہے وہ ہم شیئر کریں گے، دنیا کو بتائیں گے کہ اس طرح سے ہندوستان ہمارے خلاف دہشت گردی کر رہا ہے. اچھا، جیسا کہ آپ نے کہا کہ ہم دنیا کو بتائیں گے کہ کس طرح ہندوستان ہمارے خلاف دہشت گردی کر رہے ہیں، اور آپ ان کی چالاکی دیکھیں منیر صاحب، کی دہشت گردی خود کرتا ہے. کبھی کلبھوشن کو بھیجا جاتا ہے، کبھی ابھینندن کو بھیجا جاتا ہے، رو والے یہاں پہ کیا کچھ نہیں کرے، دہشت گردی کی کارروائیوں کے تانے بانے وہاں جا کے جڑتے ہیں. لیکن سوچی سمجھی سازش کے تحت ہر جگہ پاکستان کو آتنکوادی رجسٹر کروانے کی کوشش کرتا رہا. مطلب اتنی زیادہ چالاکی آپ ان کی دیکھیں. ہم یہ سمجھ سکتے ہیں کہ اب اس کے بعد رسپانس کیا آئے گا یہ ان پر ہے، لیکن ایٹ لیسٹ ہم نے دنیا کو پیغام دے دیا اور بھارت کو پیغام دے دیا کہ ہمارے لیے ہماری ڈگنیٹی سے اوپر کچھ بھی نہیں ہے اور ہم ان کو ایکسپوز کر کے بے نقاب کر کے ہی چین لیں گے. جی اچھا سر آپ انٹرپٹ ہو گئی تھی. جی اچھا ٹھیک ہے منیر صاحب، میں یہ بھی جاننا چاہوں گی کہ بھارت تو ڈیفینیٹلی اس ڈوزیر کو ناکام بنانے کے لیے بھارت سازشیں کرنے میں ماہر ہے اور بھارت کی کوشش ہوگی کہ دنیا کی نظریں ہٹانے کے لیے اب کوئی نیا ڈرامہ کیا جائے، پروپیگنڈا کیا جائے، منفی پروپیگنڈا کیا جائے، کسی قسم کی سازش کی جائے. پاکستان بھارت کے اس طرح کے کوئی جعلی پروپیگنڈے کا اب توڑ کیسے کرے گا؟ یہ چیز ہمارے ذہن میں ہونی چاہیے کہ بھارت اس کو روکنے کے لیے، ناکام بنانے کے لیے کچھ نہ کچھ کرے گا.
جی وہ تو کرے گا. جس طرح سے ابھی انہوں نے ایک جو مسئلہ کھڑا کیا کہ جی وہ ٹنل ونل انہوں نے دکھایا لوگوں کو، ایک اور ڈوسیئر بنا کے دیا، تو اس طرح کے وہ ڈرامہ تو کرے گا. پر یہ اس قسم کے ڈپلومیٹک کیمپین میں جو ایک اہم ایلیمنٹ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے ہمارا میڈیا کیمپین. اور اس میں آپ جیسے لوگ آپ میڈیا میں جو ماہر ہیں، آپ کا رول بھی ایک اس میں امپورٹنٹ ہے کہ دنیا کو اور پورے ملک کو بتانے کی ضرورت ہے کہ ہمارے پاس ہم کس طرح سے ہم ان کی مخالفت کر رہے ہیں، اور جو ہندوستان کی صحیح کہانی ہے، جو ان کے فراڈ ہے، جس طرح کے وہ یہ شوشے کرتے ہیں، ان کو بھی ایکسپوز کرنا چاہیے، اور میڈیا کا بہت اس میں اہم رول ہے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.